السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. تمام قسم کی تعریفوں کا حقدار صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے. میں تعریف کرتا ہوں اس اللہ کی جس نے ساری کائنات کو 6 ایام میں بنا کر اپنے آپ کو عرش پہ مستوی کیا، اور اس اللہ کا عرش 7 آسمانوں کے اوپر ہے. پڑھتا ہوں میں درود، اور پڑھنا چاہیے تمام امتیوں کو درود محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جس رحمت للعالمین پر درود پڑھنے کا حکم دیا ہے اللہ رب العالمین نے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. ناظرین، آئی پلس ٹی وی کے اس پروگرام میں آپ کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں. ہمارا جو سبجیکٹ ہے جن، جادو اور ان کے سبب ہونے والے بیماریوں کا جو علاج ہے، اس کے بارے میں انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ قرآن اور صحیح احادیث کی دلائل کے ساتھ سمجھائیں گے. اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم قرآن اور صحیح احادیث کو پڑھنے والے بنے، سمجھنے والے بنے، صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین اور ان کی تبع کرنے والوں کی طرح. اللہ کے بندوں میں بہت سارے انسان جنات کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ جن کا کوئی وجود نہیں ہے، لوگوں کی خیالی باتیں ہیں. کہتے ہیں کچھ لوگ کہ ایلینز نام کی کوئی چیز ہوتی ہے. خیر، اللہ کے وہ بندے قرآن اور احادیث کو پڑھے نہیں ہیں، اور اگر پڑھے ہیں تو سلف صالحین کی سمجھ کے مطابق سمجھے نہیں ہیں. جنات کا وجود ہے، جس طریقے سے انسان اللہ کی ایک مخلوق، اللہ کی عبادت کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، ویسے جنات کو بھی اللہ نے پیدا کیا ہے اللہ کی عبادت کے لیے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا. اس قرآن میں 114 سورے ہیں، اور 114 سوروں میں سورہ نمبر 51 سورہ ذاریات ہے، آیت نمبر 56 ہے. اللہ نے فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. اور اللہ نے پیدا کیا ہے جناتوں کو اور انسانوں کو صرف اس لیے کہ وہ اللہ کی عبادت کریں. تو اس آیت میں جنات کے بارے میں اللہ نے ہمیں سبق دیا ہے کہ اللہ نے جناتوں کو بھی پیدا کیا ہے، جیسے ہم انسانوں کو پیدا کیا عبادت کے لیے اپنی، ویسے جنات کو بھی اللہ نے پیدا کیا اس کی عبادت کے لیے. جنات
پیدا کیے گئے ہیں کس چیز سے؟ قرآن مجید سے جواب ملتا ہے. قرآن مجید میں سورہ حجر سورہ نمبر 15 ہے, آیت نمبر 27 نمبر والی آیت سورہ نمبر 15 کی, اللہ نے فرمایا وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِن قَبْلُ مِن نَارِ السَّمُومِ, اور جناتوں کو ہم نے پیدا کیا تم سے پہلے آگ کی لو سے. نار السموم کہا اللہ نے, نار نہیں کہا, یعنی صرف نار سے پیدا کیے ایسا نہیں کہا اللہ نے, بلکہ اللہ نے کہا نار السموم. نار السموم آگ کی لو, شعلے والی جو آگ ہوتی ہے اس کی لو. اللہ رب العالمین نے جو فرمایا ہے کہ نار السموم, دوسرے مقام پہ اللہ نے مارج من نار بھی کہا, مارج کہا, تو آگ کی سموم سے یا آگ کی مارج سے پیدا کیا ہے اللہ نے جناتوں کو. سورہ رحمان سورہ نمبر 55 ہے قرآن مجید میں, آیت نمبر 15 ہے وَخَلَقَ الْجَانَّ مِن مَارِجٍ مِن نَار, اللہ نے جناتوں کو پیدا کیا آگ کی لو سے. آگ کی لو یہ کیا چیز کا نام ہے؟ آگ کی لو مثال کے طور پہ, سمر سیزن ہے, گرم ہوائیں چلتی ہیں, اور وہ گرم ہوا انسانی جسم کو جب چھوتی ہے تو انسان محسوس کرتا ہے گرم ہوا, گرم بھاپ اس کو چھو رہی ہے. تو ایک ہوا جیسی گرم ہوا آگ کی سموم سے, لو سے پیدا کی گئی سو مخلوق ہے, یہ سمجھ میں آیا ہے ان دونوں آیتوں سے. جن ورڈ قرآن میں 22 ٹائمز آیا ہے, الجان ورڈ قرآن میں 7 ٹائمز آیا ہے. جن ایک کو کہیں گے, الجان یعنی ایک سے زیادہ. تو یہ بات انکار اب نہیں کر سکتے کہ جن نام کی کوئی چیز نہیں ہے, یہ خیالی باتیں ہیں, ایسا کہنا غلط ہو جائے گا, کیونکہ دلائل ہمارے سامنے موجود ہیں, قرآن میں ہے دلیل, اور قرآن اللہ کا کلام ہے. جنات کو اللہ نے پیدا کیا اللہ کی عبادت کے لیے, جنات آگ کی لو سے پیدا کی گئی سو مخلوق ہے, اور ان کے بارے میں قرآن میں کتنے مرتبہ ان کا ذکر ہوا ہے وہ ہم نے آپ کو بتایا. جن کو انسان نہیں دیکھ سکتے, اللہ نے قرآن میں سورہ نمبر 7 سورہ آراف آیت نمبر 27 میں اللہ نے فرمایا کہ ابلیس اور اس کے قبیلے تم انسانوں کو دیکھتے ہیں لیکن تم انہیں ہرگز نہیں دیکھ سکتے. اِنَّهُ يَرَاكُمْ هُوَ وَقَبِيلُهُ مِنْ حَيْثُ لَا تَرَوْنَهُمْ, بے شک وہ یعنی ابلیس اور اس کے قبیلے تمہیں دیکھتے ہیں لیکن تم انسان انہیں ہرگز نہیں دیکھ سکتے, یہ اللہ نے کہا ہے. تو بے شک ہم انسان جناتوں کو اپنی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے, جنات ہم کو دیکھتے ہیں. تو شاید یہ بھی ایک مسئلہ ہو کہ جن نہیں دکھتے اس وجہ سے ان کا انکار کرتے ہیں لوگ, غلطی میں ہیں وہ لوگ جو ایسا کر رہے ہیں, ایسا کہہ رہے ہیں کہ جنات نام کی کوئی چیز نہیں ہے. جنات ہوتے ہیں, جنات کا وجود ہے, یہ دلائل ہمارے سامنے ہیں قرآن کے. جنات میں مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں, دلیل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے جب کبھی تم خلا میں داخل ہو, خلا اوپن گراؤنڈ میں جا کر جو ہے قضاء حاجت کے لیے بیٹھتے تھے اس دور میں, لیکن آج ہمارے پاس واش رومز ہے, باتھ رومز ہے, ٹوائلٹس ہے, تو اس میں داخل ہونے سے پہلے یہ دعا پڑھنا سکھایا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا ترجمہ کیا ہے؟ اللہم اے میرے اللہ, انی اعوذ بکا, میں آپ کی پناہ پکڑتا ہوں, میں آپ کی پناہ طلب کرتا ہوں, انی اعوذ بکا, اللہ کی پناہ مانگ رہے ہیں, من الخبث والخبائث, خبیث مرد جنوں سے, خبیث عورت جنوں سے. تو اس دعا میں جو سبق ملا
کہ ہمیں خلا یعنی بیت الخلا جسے کہتے ہیں ٹوائلٹس باتھ رومس واش رومس میں داخل ہونے سے پہلے دعا پڑھنا چاہیے. بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. تو اس دعا میں خبوثی والخبائث جو ذکر ہے اس سے مراد ہے مرد جنات شیاطین، عورت جنات شیاطین، وہ خبیث جن شیاطین سے ہم اللہ رب العالمین کی پناہ مانگ رہے ہیں کہ اللہ ہم آپ کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں. تو خیر سبق ملا کہ ان میں مرد بھی ہیں عورت بھی ہیں. یہ تمام جناتوں کا جو باپ ہے اس کا نام ہے ابلیس. قرآن مجید میں 18 نمبر والا جو سورہ ہے سورہ کہف، اس کی آیت نمبر 50 میں اللہ نے فرمایا ہے کہ الا ابلیس کان من الجن ففسق عن امر ربه افتتخذونه وذریته اولیاء. آیت ہے کہ قرآن مجید کی آیت میں ہمیں سبق مل رہا ہے کہ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ ابلیس نے سجدہ نہیں کیا جب اللہ نے حکم دیا تھا فرشتوں کو آدم کو سجدہ کرنے کے لیے، تو سوائے ابلیس کے تمام فرشتے سجدہ کیے. کان من الجن وہ جنوں میں سے تھا. ففسق عن امر ربه اس نے اپنے رب کے حکم کی نافرمانی کیا. افتتخذونه وذریته اولیاء، کیا تم اب اسے اور اس کی ذریت کو اپنا دوست بناؤ گے؟ اللہ ہم انسانوں سے کہہ رہے ہیں، تو ہم انسان نہ ابلیس کو دوست بنانا ہے نہ اس کی ذریت یعنی جنات کو دوست بنانا ہے. ہم تو اللہ سے یہ کہیں کہ یا اللہ ہم آپ کے ولی بننا چاہتے ہیں، آپ ہمیں اپنا ولی بنا لیجئے. اللہ سے ہمیں کہنا ہے، قرآن پڑھیں گے اور احادیث رسول پڑھیں گے اور پھر سمجھیں گے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین اور ان کی اتباع کرنے والوں کی سمجھ کے مطابق، اور پھر عمل کریں گے ان تعلیمات صحیحہ پر، انشاءاللہ تقویٰ بھی ملے گا اور پھر ہو سکتا ہے کہ ہم اللہ کے ولی بن جائیں. اللہ ہم سب کو ولی بنائے، آمین. اللہ کے بندو، بات جنات کے تعلق سے ہے. جنات اللہ رب العالمین کی مخلوق، اللہ نے انہیں کچھ طاقت دے رکھا ہے. جنات شکل تبدیل کرنے کی طاقت رکھتے ہیں اپنے آپ میں. جیسے آپ قرآن مجید میں سورہ نمبر 8 سورہ انفال آیت نمبر 48 جب پڑھیں سبق ملتا ہے جنگ بدر کے تعلق سے. کفار مکہ مشرکین مکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ کے لیے جب بات کر رہے تھے تب ان کے پاس یہ بات تھی ذہن میں کہ اس سے پہلے جو ایک جنگ ہو چکی تھی تو اس جنگ میں کچھ قبیلے کے لوگ ان کی غیر موجودگی میں مکہ لوٹے، لہٰذا اگر ہم اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑنے نکلیں گے تو پھر ایسا نہ ہو جائے. تو وہاں پر ابلیس جو ہے ان کی یہ باتیں سن کر وہ انسانی شکل اختیار کر کے سراقہ بن مالک کی شکل اختیار کر کے اپنے لشکر کو انسانی شکل میں لے کر پہنچا کفار مکہ کے پاس اور بولا کہ میں تمہارا حمایتی ہوں، چلو ہم مل کر محمد سے لڑتے ہیں. تو مشرکین مکہ کفار مکہ ابلیس کے ساتھ جنگ بدر میں کھڑے ہو گئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جنگ کے لیے. اللہ رب العالمین کی مرضی، اللہ نے فرشتوں کو نازل کرنا تھا، اللہ نے کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کی مدد کے لیے. تب اللہ رب العالمین کا یہ غلام جو نافرمانی کیا اللہ کی ابلیس، یہ دیکھا فرشتوں کو، اور جنات فرشتوں کو دیکھ سکتے ہیں، تو وہ اپنے آپ کو پیچھے کر لیا، لوٹنے لگا. کفار مکہ سوال کرنے لگے تو تو ہمارا حمایتی بن کے آیا تھا اور تو پلٹ جا رہا ہے. تب ابلیس نے جو انسانی شکل میں تھا سراقہ بن مالک کی شکل میں
وہ کہنے لگا کہ میں وہ دیکھ رہا ہوں جو تم نہیں دیکھتے. یعنی فرشتے جو اللہ رب العالمین کے حکم سے نازل ہوئے تھے وہاں پر اس میدان میں بدر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کفار سے لڑنے کے لیے, تو وہاں پر ابلیس نے دیکھ لیا فرشتوں کو اور وہ واپس ہو گیا. تو ایک یہ دلیل ملی ہمارے پاس قرآن سے کہ جی ہاں جنات کو اللہ نے طاقت دے رکھا ہے, وہ انسانی شکل بھی اختیار کر سکتے ہیں. دوسری ایک دلیل ہے حدیث میں, صحیح بخاری حدیث نمبر 5010, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ صحابی رسول, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے زکوٰۃ پر ان کو نگران کے طور پر جو ہے رکھے تھے. تو وہاں پر ایک رات ایک شخص آیا اور غلہ چرانے لگا, اپنے تھیلے میں بھرنے لگا, تو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ پکڑ لیا اسے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جانے کے لیے اسے بول رہے تھے کہ اب تجھے میں رسول اللہ کے پاس لے جاؤں گا. تب اس نے کہا کہ میں جو ہے بچوں والا ہوں اور بہت زیادہ جو ہے اپنی تکلیف سنایا, تو رحم آ گیا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو اور چھوڑ دیے. دوسرے دن پھر آیا, پھر جو ہے چوری کرنے لگا, پھر پکڑے, بولے کہ میں تجھے رسول اللہ کے پاس لے جاؤں گا. پھر وہ رویا اور اپنے جو ہے تکلیف سنایا, تو پھر رحم آ گیا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو, اس پر چھوڑ دیے. پھر تیسرے دن آیا, پھر چرانے لگا, تو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ تو ہر روز آ رہا ہے اور ایسے ہی کہہ رہا ہے اور چلے جا رہا ہے, آج تو میں تجھے نہیں چھوڑوں گا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاؤں گا. تب وہ کہتا ہے کہ تم مجھے چھوڑ دو, میں تمہیں ایک چیز سکھاتا ہوں, جب کبھی تم اسے پڑھ لو سونے سے پہلے تو تم اللہ کی حفاظت میں رہو گے. آیت الکرسی سکھایا تو اسے چھوڑ دیے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر واقعہ بیان کیے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہا کہ تھا تو وہ جھوٹا لیکن بات سچی بتا گیا, اے ابو ہریرہ کیا تم جانتے ہو کہ وہ جو آ رہا تھا وہ کون تھا؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نہیں معلوم, آپ بتائیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شیطان تھا جو انسانی شکل میں آیا تھا اور اس نے جو چیز سکھا گیا وہ بات تو سچی ہے آیت الکرسی کے تعلق سے, لیکن تھا وہ جھوٹا. اس دلیل سے بھی معلوم ہوا کہ انسانی شکل بھی اختیار کر سکتا ہے کوئی جن شیطان. صحیح مسلم میں کتاب السلام میں حدیث نمبر 5839 ہے اور 5841 بھی ہے. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ راوی ہیں, ابو صائب رحمۃ اللہ علیہ تابعی کہتے ہیں کہ میں ایک روز گیا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کے گھر, تو دیکھا کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے تو میں ان کے گھر میں بیٹھ گیا اور مجھے کچھ کھڑکنے کی آواز سنائی دی, تو میں اٹھا اور دیکھا تو دیکھا کہ کوئی سانپ تھا, تو میں اچھل گیا اور اس کو مارنا چاہتا تھا. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ اشارے سے مجھے بیٹھنے کے لیے بولے, بیٹھ گیا. نماز سے جب فارغ ہوئے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ, انہوں نے مجھ سے کہا کہ محلے کا یہ گھر دیکھو. محلے میں ایک گھر تھا, اس کے طرف اشارہ کر کے دکھائے, یہ گھر اس شخص کا ہے, ہم جیسا نوجوان تھا جو جنگ خندق میں ہمارے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک تھا, نوجوان تھا, نئی نئی شادی ہوئی تھی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لے کر دوپہر کے وقت اپنے گھر جانا چاہا. تب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنا ہتھیار اپنے ساتھ لے جاؤ, مجھے اس بات کا خوف ہے کہیں بنو قریظہ والے حملہ نہ کر دیں. تو وہ اپنے ہتھیار لے کر اپنے گھر کے طرف چلے. جب گھر کے پاس پہنچے تو ان کی زوجہ محترمہ دروازے کے بالکل سامنے کھڑی ہوئی ہے باہر. غیرت صحابی کی دیکھیے کہ وہ نیزہ لے کر بیوی کو مارنے کے لیے آگے بڑھے, تو بیوی نے کہا کہ اپنا ہتھیار اپنے پاس رکھو اور پہلے اندر چل کے تو دیکھو کس چیز نے مجھے باہر آنے پر مجبور کیا ہے.
صحابی رسول اندر داخل ہوئے, دیکھتے ہیں کہ ایک بڑا سانپ بیٹھا ہوا ہے ان کے بستر پہ. تو وہ نیزہ جو ہے سانپ میں پورا دیے, سانپ کو اس سے مارے, اور پھر وہ نیزہ نکال کے باہر اپنے گھر میں صحن میں اس نیزے کو گاڑے تاکہ اس کا جو خون ہے وہ مٹی میں اندر مل جاوے. اور پلٹے ہی تھے کہ وہ سانپ نے اس صحابی رسول پر حملہ کر دیا, صحابی کا بھی انتقال ہو گیا, سانپ بھی مر گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ بات پہنچائی گئی. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مدینہ کے کچھ جنات اسلام قبول کیے ہیں, جب کبھی تم اپنے گھر میں ایسے موذی جانور دیکھو تو تم خبردار کرو تین مرتبہ, فلیؤذن ثلاثا, الفاظ تین مرتبہ خبردار کرو, وارننگ کرو, اور اگر وہ نہ جائے اسے مار دو. تو دلیل ہمیں یہ ملی حدیث سے کہ جن سانپ کی شکل بھی اختیار کر سکتے ہیں, یعنی جانور کی شکل بھی اختیار کر سکتے ہیں جنات, اللہ نے انہیں وہ طاقت دیا ہے. تو ناظرین, یہ جو دلائل قرآن اور حدیث کے ہیں اس سے ہمیں سبق مل رہا ہے کہ جنات کا وجود ہے اور اللہ نے کچھ طاقتیں انہیں دے رکھا ہے, وہ انسانی شکل بھی کبھی اختیار کر سکتے ہیں, کبھی جانور کی بھی. تو ناظرین, یہ نشست کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. اگلی نشست میں انشاءاللہ ہم پھر حاضر ہوں گے, آگے جو دلائل قرآن اور حدیث کی ہمیں بتانا ہے, سمجھانا ہے انشاءاللہ, وہ باتیں اگلی نشست میں پھر آئے گی. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.